یونیورسٹی لائف تک پہنچنا ہر نوجوان لڑکا لڑکی کی خواہش ہوتی ہے. یہ ایک سحر کی طرح ہوتی ہے جو ہم پر طاری ہو کر ہمیں حقیقت سے بے خبر کر دیتی ہے. کلاس کوریڈور میں فرش پر چوکری مار کر بے تکلفی سے بیٹھ جانا، کینٹین پر ساتھیوں کے ساتھ موسم کی ہر رت کا مزہ لینا، ٹیچر کو دلائل سے امپریس کر کے سارا دن فخر سے گھومنا اور ساتھی فیمیلز کو متاثر ہونا، خود کو ڈپارٹمنٹ کے ہیرو اور ہیروئن سمجھنا، بے تکلفیاں، خوش گپیاں اور شرارتیں اور یونیورسٹی کے در و دیوار میں گونجتے کہہ کے سب ایک دن خواب بن کر یادوں کے سہارے میں دفن ہو جائیں گے. اور پاس آؤٹ ہونے کے بعد جب آپ آخری بار مڑ کر یونیورسٹی کے گیٹ کو کراس کر کے پیچھے مڑ کر دیکھیں گے تو اپنا آپ اور باقی دوست وہیں ہنستے مسکراتے اور گھومتے نظر آئیں گے. پھر آہیں ہوں گی، سسکیاں ہوں گی اور آپ بوجھل دل سے گھر کو لوٹ آئیں گے. اگلا دن بہت الگ ہوگا، طویل بوجھل جیسے تپتی دھوپ کا پہلا جھٹکا لگے، پھر اپنی شناخت کی جدوجہد ہوگی، جاب کیریئر کی تلاش، پھر آپ کا چہرہ بھی بدل جائے گا، جو یونیورسٹی میں تھا ویسا نہیں رہے گا. عملی زندگی کی حقیقت چہرے کی معصوم لالی چھین لے گی اور چہرے پر گھر بار کی فکر ڈیرے ڈال لے گی. جدوجہد ہوگی، کوشش ہوگی، یونیورسٹی کی اٹکیلیاں سب بھول جائیں گے، چہرے پر سنجیدگی ہوگی. جب عرصہ بعد آپ یونیورسٹی آؤ گے تو بے چینی سے ادھر ادھر دیکھ کر دیوانہ وار اپنا آپ تلاش کرنے کی کوشش کرو گے. یونیورسٹی کے حسین راستوں پر تنہا کھڑے ہو کر گمشدہ لمحوں کو بے قراری سے آوازیں دو گے، لیکن وہ لوٹ کر نہیں آئیں گے. پھر کینٹین کا رخ کرو گے کہ شاید وہاں کچھ مل جائے، لیکن ناکام لوٹو گے. وہاں تم اور تمہارے ساتھی نہیں ہوگے، لیکن وہاں بیٹھے انسانوں میں تمہیں کردار اپنے ہی نظر آئیں گے اور تم ان میں اپنا آپ محسوس کرو گے. پھر تمہارے فیورٹ پروفیسر تمہیں دیکھ کر کہیں گے کہ تم کتنے بدل چکے ہو، تمہارے چہرے پر زندگی کی تلخیوں کی دھول کے نشان دیکھ کر کہیں گے، یار تم میچیور ہو چکے ہو، وقت تمہاری سوچ تمہارا چہرہ تک بدل دے گا. کبھی یادوں کو یاد کر کے رو دو گے تو کبھی روتے روتے ہنس پڑو گے. وہ نازنین بھی تمہاری طرح وقت کی بھینٹ چڑھ جائے گی جس کے ساتھ یونیورسٹی جنت لگتی تھی. گردش وقت اسے بھی بدل دے گی، وہ بھی تمہاری طرح یادوں سے لڑتے زندگی جینے کے بہانے ڈھونڈے گی. وہ کہاں ہوگی، تم کہاں ہوگے، کچھ خبر نہ ہوگی. وقت تم دونوں سے بہت کچھ چھین لے گا. جب کبھی بارش ہوگی تو یونیورسٹی کا آنگن اور اس کی ہنسی کی یاد تمہاری جان نکال لے گی. جب سردیوں میں دھند راج کرے گی، تمہیں وہ گرم شال میں لپٹی یونیورسٹی کے خوبصورت یو ٹرنز پر مسکراتی نظر آئے گی. جب کبھی عمدہ سموسے کھانے لگو گے تو ایک دم اس کی چھینا چپٹی اور سوس کے لیے کینٹین پر ہنگامہ کرتی آواز سنائی دے گی. تم کھاتے کھاتے رک جاؤ گے اور رو دو گے، لیکن وقت پھر سوچ کو دھکا دے گا، تمہیں آگے بڑھنے کو کہے گا. سنو، یہ تمہاری کہانی نہیں، یونیورسٹی کے آنگن میں نہ جانے کتنی کہانیاں دفن ہیں اور سسکیاں لے رہی ہیں، کچھ ادھوری کچھ مکمل. پھر تم اس راستے سے کترا کر گزرو گے جو یونیورسٹی کو جاتا ہوگا. تم سوچو گے بار بار یادوں کی اذیت کیا سہنی. پھر تم زمانے کی گرد میں کھو کر کہیں ان کہیں ایک کہانی بن جاؤ گے، ایک کہانی بن جاؤ گے.